बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 18 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन का आगाज हो चुका है। आधी रात का वक्त और पाक अफगान जंग बॉर्डर फाड़ गई है और ये जंग जो है वो पाकिस्तान के शहरों के अंदर तक घुस चुकी है। और किन शहरों के अंदर इस वक्त जंग और शदीद लड़ाई जारी है, कहां कहां पर हमले किए जा रहे हैं अफगान तालिबान की जानिब से, तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है। क्योंकि अब से कुछ देर पहले पाक फजाइया की जानिब से एयर स्ट्राइक्स को लॉन्च किया गया था पक्तिका में, और वहां पर गुल बहादुर ग्रुप को टारगेट किया गया और टीटीपी के ठिकानों को बर्बाद किया गया। अब तालिबान की जानिब से जो कुछ किया जा रहा है वो सारी डिटेल्स आपके सामने रखनी है कि पाकिस्तान में ये जंग कहां कहां पर शुरू हुई है। शहरों में धमाके और फौजी ऑपरेशन के शुरू होने की इतलात हैं। मुकम्मल डिटेल्स आपको बतानी है। फिर आधी रात को इमरजेंसी कहां पर नाफिज कर दी गई है। सिचुएशन गेटिंग वर्स नाउ। सूरत हाल बहुत कशीदा, खतरनाक, लज्जा खेज हो गई है। ये तमाम डिटेल्स वन बाय वन आपको बतानी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपने नारा तकबीर अल्लाह अकबर का नारा जरूर कमेंट सेक्शन में लगाना है, क्योंकि इस वक्त दुश्मन आपकी दहलीज पर खड़ा हो गया है और आपने बताना है कि पाकिस्तान एक गशूर कौम है। अब मैं आपको जो खबरें देना चाहता हूं कि इस वक्त तालिबान जो है वो मुकम्मल फुल स्केल पाकिस्तान के खिलाफ जंग छेड़ चुके हैं। पाकिस्तान कल अपना दोहा के अंदर जो हमारे लोगों ने जाना था, DJI या नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर वज़ीर दिफा ने, कल हम नहीं जाएंगे और हम तालिबान के साथ, दहशतगर्दों के साथ बैठकर सीज फायर नहीं करेंगे, निगोशिएशन नहीं करेंगे, क्योंकि दहशतगर्दों को छोड़ना यानी कि आप फिर उनके जो शराइत है आप उनको मान रहे हैं। अब हमारी फौज ने फैसला किया है कि हम किसी सूरत इनके सामने सरेंडर नहीं करेंगे, बल्कि दहशतगर्दों को वो मौत का मजा चुकाएंगे जो ये रहती दुनिया तक याद रखेंगे। अब चूंकि काबुल जो है वहां पर अमारात इस्लामिया जो उन्होंने गैर कानूनी तौर पर और ये जो शरीयत नाफिज की है और ये दहशतगर्द वहां पर तैयार कर रहे हैं, शरीयत को नाफिज करके इस्लाम का सहारा लेकर ये सारा कुछ वहां पर कर रहे हैं। अब आपको मैं ये बताना चाहता हूं कि शमशाद टीवी है और ये बहुत पुराना ये न्यूज चैनल है पश्तो का, और 2017 में भी इन पर अटैक हुआ था और ये बॉम्ब अटैक हुआ था इन टीवी चैनल के ऊपर। और शमशाद टीवी ये अफगान तालिबान के नक्शे कदम पर नहीं चलता। शमशाद टीवी जो है उनके पेरोल पर नहीं चलता, अफगान तालिबान को एक्सपोज करता है। तो खबर दे देना चाहता हूं कि अफगान अथॉरिटीज हैव सस्पेंडेड ट्रांसमिशन ऑफ शमशाद टीवी अकॉर्डिंग टू अफगान गवर्नमेंट सोर्सेज, कि अफगान तालिबान ने शमशाद टीवी को बंद कर दिया है, उनको मुअत्तल कर दिया है। शमशाद टीवी इज द सेकंड मेजर टीवी चैनल इन अफगानिस्तान, ये दूसरा बड़ा चैनल था अफगानिस्तान में पश्तो का। तो अब जो तालिबान है वो इस चैनल से खुश नहीं थे, तो लिहाजा इस चैनल को जनाब बंद कर दिया गया। तो आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि अफगान तालिबान जो है वो किस किस्म की शरीयत वहां पर नाफिज कर रहे हैं और ये इस्लाम की आड़ में किस तरह से हमारे मुल्क हमारे दीन इस्लाम को जो है वो तबाह करना चाहते हैं या उसको बदनाम करने की एक साजिश से चाह रहे हैं। अब पाकिस्तान ने पक्तिका में एयर स्ट्राइक्स को लॉन्च किया। 60 से 70 दहशतगर्द जो शुमाली वज़ीरिस्तान में हमलों में मुलव्विस थे, उनको जहन्नम का रास्ता दिखाया है। ये गुल बहादुर का ग्रुप था, पाकिस्तान की फजाइया की जानिब से एयर स्ट्राइक्स गई। अब खबर ये देना चाहता हूं कि हाफिजुल्लाह मारूफ जो जर्नलिस्ट हैं, इनकी जानिब से कहा गया कि क्रेडिबल सोर्सेज इन अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड कंफर्म टू BBC दैट at least 8 of their local players were killed by Pakistani air strikes। अब ये BBC से ताल्लुक है इनका और BBC पश्तो से, ये सहाफी हैं हाफिजुल्लाह मारूफ। वो कहते हैं कि जो अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड है उन्होंने हमें कंफर्म किया कि 8 लोकल प्लेयर्स पाकिस्तान की एयर स्ट्राइक्स में मारे गए हैं, जो कि लोकल टूर्नामेंट में ये प्लेयर्स हिस्सा ले रहे थे और उनको इनवाइट किया गया था डिनर में और वहां पर फिर स्ट्राइक्स हो गई हैं। ये हाफिजुल्लाह मारूफ जो हैं वो BBC के हवाले से खबर लिख रहे हैं। अब डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट भी इस हवाले से सामने आई है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान को की जंग खत्म करना मेरे लिए बहुत आसान है, लेकिन मुझे अमेरिका को भी चलाना है, जंगें मुझे रुकवाना पसंद है। यानी कि उन्होंने पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग को इग्नोर कर दिया। वो कहते हैं कि मैं इस जंग के अंदर, इस फड्डे के अंदर नहीं पड़ना चाहता। अब इस सारी सिचुएशन में पाकिस्तान का रद्देमल भी आप सुन लें कि पाकिस्तान की वज़ीर खारजा वज़ारत खारजा जो है उनका रद्देमल आया। उन्होंने कहा कि एनी टेररिस्ट अटैक इन पाकिस्तान फ्रॉम अफगान सोइल विल नाउ बी रिप्लाइड ऑन अफगान सोइल, कि कोई भी जो टेरर अटैक पाकिस्तान पर होगा, पाकिस्तान की सरजमीन पर होगा, उनको अफगान सरजमीन पर हम उसका हमला करके उसका जवाब देंगे। जैसे आज नॉर्थ वज़ीरिस्तान में हुआ, पाकिस्तान ने पक्तिका में एयर स्ट्राइक्स को लॉन्च किया और उसका बदला लिया है। उन्होंने कहा कि हम पूरी ताकत के साथ जो है वो बदला लेंगे। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान को ये स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल के हवाले से आगाह कर दिया है। तो ये एक तरफ तो खबरें आ रही थी। अब आपको ये बताना चाहता हूं कि जंग जो है वो पाकिस्तानी शहरों तक जा पहुंची। बड़ी खतरनाक सिचुएशन जो है बन गई है, क्योंकि पाकिस्तान जिस किस्म के अटैक जो है वो किए, वहां पर 60-70 दहशतगर्द मारे गए,
جو افغان کرکٹ بورڈ ہے ان کے والے سے کہا جا رہا ہے کہ 8 کرکٹرز ان کے مارے گئے، طالبان کے فوجی مارے گئے اور بہت ساری چیزیں ہیں۔ اب یہ ایک طرف تو ساری سچویشن ہے، اب میں جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جنگ انتہائی خطرناک ہوئی، فوجی آپریشن شروع ہو گئے اور شہروں میں دھماکوں کی گونج سنائی دی جا رہی ہے۔ جناب سب سے پہلے یہ بابا بنارس، یہ انڈین را کا ایک ایکس اکاؤنٹ ہے، اور بابا بنارس جو آپ جانتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ کھل کر سپورٹ کر رہا ہے، کیونکہ انڈیا جو ہے اس نے افغانستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کر دیا اس جنگ کے اندر۔ وہ کہتے ہیں کہ آفٹر پاکستان ایئر فورس اسٹرائکس آن سیویلین ایریاز ان پکتیکا، افغان فورسز ہیو لانچ ہیوی ریٹیلیشن along the ڈیورنڈ لائن، کہ ڈیورنڈ لائن جو ہے وہاں پر افغان طالبان نے ایک بہت بڑی جنگ چھیڑ دی ہے۔ طالبان فائٹرز ہیو بریچ دا بارڈر، طالبان کے جو جنگجو ہیں انہوں نے بارڈر پھاڑ دیا ہے، وہ بارڈر کو کراس کر کے پاکستان کے اندر داخل ہو گئے ہیں۔ آر اٹیکنگ ملٹیپل پاکستانی پورٹس ان شکئی، مکین اینڈ لدا، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ملٹیپل چیک پوسٹوں کے اوپر انہوں نے اٹیک کرنا شروع کر دیے ہیں۔ اب مزید آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایکسپلوژنز اینڈ گن فائر آر ہرڈ نیئر بنو، جو بنو ہے وہاں پر دھماکوں کی آواز سنائی دی گئی ہے اور گن فائرز کی آواز سنائی دی گئی ہے۔ ہمارے سیکورٹی ذرائع کے مطابق جو مزنگی کا علاقہ ہے، مزنگی پولیس، ان کی چوکی پر بارود سے بھری ایک رکشہ جو ہے اس کی حملے کی کوشش کو ناکام بنایا گیا۔ وہ بارود سے بھرا رکشہ تھا جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد لا رہے تھے، اور پولیس کی بروقت فائرنگ سے رکشہ دھماکے سے پھٹ گیا، تاہم پولیس اہلکار جو محفوظ رہے۔ اس رکشے کو جو ہے وہ پھاڑ دیا گیا ہے، تو لہٰذا اندازہ کریں کہ یہ شہروں تک جو ہے وہ جنگ جا پہنچی ہے۔ بنو سے خبر دے رہا ہوں، پھر کہا جا رہا ہے کہ یہ بارڈر جو ہے وہ کراس کر لیا گیا ہے ٹی ٹی پی کے دہشت گرد اور طالبان کی فوجیوں کی جانب سے۔ پاکستان ان کا قیمہ بنا کر رکھ دے گا، یہ بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں۔ پاکستان ایسی مار مارے گا، آپ ذرا آ کر دکھائیں ہمارے جو ہے وہ سرحد کے اندر۔ اس طرح کی فیک نیوز جو ہے پھیلائی جا رہی ہیں، پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان میں داخل ہو گئے، ان کی اوقات کیا ہے، ہم تو ان کے اندر گھس کے ماریں گے ان کو۔ ابھی 2 دن پہلے ہی 400 کلومیٹر کا بارڈر چھوڑ کر بھاگ گئے تھے طالبان بھی اور ٹی ٹی پی کے دہشت گرد بھی، لاشیں چھوڑ کر ننگے پاؤں بھاگے، ان کی ویڈیوز بھی جاری ہیں۔ 400 کلومیٹر تک کے بارڈر کے قریب، پاکستان کے قریب بھٹک نہیں رہے، اور ان سے پروپیگنڈاز جتنے مرضی کروا لو، یعنی کہ انڈیا کی گود میں بیٹھ کر یہ ہمارے خلاف جنگ لڑنے کی سازش کر رہے ہیں۔ اب میں آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں، جو سیکورٹی ذرائع ہیں ان کی جانب سے ہمیں کنفرم کیا گیا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جھڑپیں تیز ہونے کا اندیشہ ہے۔ افغان وزارت دفاع نے پاکستانی پوسٹوں کو نشانہ بنانے کا حکم جاری کر دیا ہے، یہ ذرائع کی جانب سے کہا گیا، اور پاکستان بھی سخت جواب کے لیے تیار ہے۔ ہمارے سیکورٹی ذرائع نے بتایا کہ اگر کسی اب چیک پوسٹ پر حملہ کیا گیا، ہم وہ قیمت برپا کریں گے افغانستان میں کہ ان کی 7 نسلیں 7 پشتیں جو ہے وہ یاد رکھیں گے کسی کے ساتھ انہوں نے جنگ چھیڑی تھی۔ آگے بڑھتے ہیں، سیکورٹی ذرائع کی جانب سے یہ بھی ہمیں کنفرم کیا جا رہا ہے کہ بیٹل ہیز ایرپٹڈ بٹوین پاکستان فرنٹیئر کور ایف سی اور طالبان کی جو فوج ہے ان کے درمیان ددئی اریوب کا جو بارڈر ہے اور کرم کا بارڈر ہے پکتیکا پروونس میں، وہاں پر ایک بڑی خطرناک جو ہے وہ جنگ چھڑ چکی ہے، وہاں پر یہ جھڑپیں ہو رہی ہیں۔ اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ٹیررسٹ جو ہے وہ امریکن ویپنز پاکستان کی سیکورٹی فورسز کے خلاف استعمال کر رہے ہیں، اور یہ سب سے خوفناک ہے کہ امریکہ کی ویپنز پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں۔ وہ کون کر رہے ہیں؟ وہ دہشت گرد کر رہے ہیں۔ جب امریکن ٹروپ سے وہاں سے وڈرا ہوئی تھی تو انہوں نے اپنا اسلحہ، نیٹو نے اپنا اسلحہ وہاں پر چھوڑ دیا تھا، تو وہ اسلحہ جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو یہ اب تک کی تازہ ترین صورتحال ہے۔ تو اب آگے جو خبریں آ رہی ہیں کہ افغان طالبان ہیو ڈکلیئرڈ این ایمرجنسی ان کابل سٹی ڈیو ٹو انریزم، طالبان نے کابل میں ایمرجنسی نافذ کر دی ہے، وار ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ طالبان ایک بہت بڑی جنگ پاکستان کے خلاف چھیڑنے جا رہے ہیں، اور وہ واقعتاً بارڈر کو بریچ کرنا چاہتے ہیں۔ وہ 2 دن پہلے سے ان کے طالبان کے جو لیڈرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اٹک پل تک آنا ہے، ان کے باپ کا ملک ہے، ایسی مار ماریں گے تو یاد رکھیں گے، ان کی پتلونیں بھی ان کو واپس نہیں کریں گے، اور ان کو روڈوں پر ننگا لٹا کر ان دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا جائے گا۔ پاکستان جو ہے وہ مکمل طور پر تیار بھی ہے۔ اور پھر دوسری جانب ایک اور اہم خبر آ رہی ہے، بریکنگ نیوز فرام پکتیکا، کابل فرنٹ لائن کی خبر دے رہا ہے کہ افغان فورسز ہیو کراس دی ڈیورنڈ لائن لانچنگ اسٹرانگ ریٹیلیٹری اٹیک ان پاکستانی ملیشیا ان رسپونس ٹو ریسنٹ اسٹرائکس آن افغان سوئل، کہ افغان فورسز جو ہیں وہ ڈیورنڈ لائن کو کراس کر کے اور پاکستان کے خلاف انہوں نے ریٹیلیٹری اٹیک جو ہے وہ لانچ کر دیے ہیں۔ ملٹیپل ویپنز اینڈ وہیکلز ہیو بین کیپچرڈ، انہوں نے کہا کہ ہم نے بہت سارا اسلحہ اور وہیکل جو ہے کیپچر کر لیے ہیں۔ یہ فیک نیوز جو پھیلائی جا رہی ہیں، جب ہم نے پتہ کروانے کی وہاں پر کوشش کی ہے کہ اس طرح کی کوئی دراندازی جو ہے وہ نہیں کی گئی، اور اگر یہ کرنے کی کوشش کریں گے تو پاکستان اس کا بھرپور قسم کا جواب دے گا، اور یہ 1 انچ بھی پاکستان کے اندر داخل نہیں ہو سکتے۔ یہ اب تک کی تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس طرح پہ لازمی ہے اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔